8 फरवरी 2024 जुमेरात के रोज़ जो इंतखाबात होने हैं, जिनके बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारी क़यास आराइयाँ और गलत फहमियाँ और गलत मालूमात देने की कोशिश करते रहे, लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते रहे। कभी किसी को ठंड की वजह से इलेक्शंस मुलतवी होते हुए नज़र आए, कभी सिक्योरिटी की सूरत हाल की वजह से नज़र आए, और जितने मुंह हैं उतनी बातें। लेकिन आज आप लोगों ने जिस तरीके से ये बहस मुबाहिसा किया, उससे कम से कम ये बात अब किसी को शक नहीं होना चाहिए कि वो बात जो मैं तो मुसलसल कहता रहा हूँ 17 अगस्त 2023 से कि जो मुतय्यन जो वक्त है उस पर इंतखाबात होंगे, और जब से 8 फरवरी की तारीख़ आई है उसके बाद चाहे पार्लिमान का फ्लोर हो, सेनेट हो या बाहर हो, मैं मुस्तकिल मिजाजी से वफाकी हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो आपके सामने पेश करता रहा हूँ। जो बात अहम है ज़ाब्ता अखलाक के हवाले से, उसमें देखना ये है कि हम कोशिश करें कि लोगों के अंदर इस अमल के बारे में मुस्बत रवैया उसको तख्लीक करने में मदद करें। दुनिया भर में मुख्तलिफ़ तरह के जो सियासी निज़ाम हैं उसमें हमारे मुल्क ने बिलाखिर 1973 में ये तय किया कि ये मुल्क पार्लिमानी वफाकी जमहूरी निज़ाम के तौर पर चलाया जाएगा। उसके अंदर मुख्तलिफ़ तब्दीलियाँ, तरामीम, उसको बेहतर करने की कोशिश ज़रूर हुई है, लेकिन अभी तक जो कौम का जो एक इज्तिमाई इत्तेफाक राय है वो यही है कि ये मुल्क एक वफाकी पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम के तौर पर चलेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर कोई बेहतरी नहीं हो सकती। हम मुसलसल कोशिश करते हैं, कभी कभी हमारी जो कोशिश है उससे हम मुतमईन नहीं भी होते। मिसाल के तौर पर 18वीं तरमीम के अंदर आर्टिकल 224 में तरमीम करके निगरान हुकूमतों का एक निज़ाम लाया गया। पिछले दिनों एक साहब, मैं नाम नहीं लूँगा, वो पार्लियामेंट के फ्लोर पे उन्होंने निगरान जो सेटअप है उस पर बहुत शदीद तनकीद की। तो मैंने उनके कान में जाकर कहा कि ये तो बिल्कुल ऐसा ही है कि वालिदैन बच्चे से पूछे कि तुम कहाँ से आ गए हो, कि आपने ये निज़ाम तख्लीक किया, अब आपको बुरा लग रहा है तो उसकी तब्दीली का रास्ता भी वही है कि आप दोबारा पार्लिमान में जाएं और अगली बार जब आएँ तो आप अपने गुनाहों का एतराफ़ भी करें और उसका कोई अजाला भी करें। तो ऐसी बात नहीं है कि इस निज़ाम के अंदर कोई बेहतरी नहीं लाई जा सकती, उसमें तरमीम नहीं हो सकती। बहुत सारे पार्लिमानी निज़ामों में मुतनासिब नुमाइंदगी का एक निज़ाम मौजूद होता है। हमारे यहाँ उस तरह से नहीं है, लेकिन आपके इल्म में है कि जो महफूज नशिस्तें हैं, चाहे वो ख़वातीन की हों, टेक्नोक्रेट्स की हों, अक़लियती की हों, वो एक तरह से मुतनासिब फार्मूले के तहत ही होती हैं। तो ऐसी बात नहीं है। मिसाल के तौर पर पिछले दिनों ज़िक्र हुआ रिकॉलिंग लेजिस्लेटर्स, कि आप उनको वापस बुला लें। अवाम ने अगर मुंतखब किया है तो अवाम के पास ये अख्तियार होना चाहिए। आप किसी मुलाजिम को रखें नौकरी पर और उसकी जो कारकर्दगी है वो तसल्ली बख्श नहीं है, तो उसको फायर करने का आपको अख्तियार है, क्योंकि आप मालिक हैं, अवाम मालिक है। तो अवाम के पास ये अख्तियार होना चाहिए कि अगर आपने किसी सूबाई असम्बली के मेंबर को, किसी काउंसलर को, किसी सेनेटर को, किसी कौमी असम्बली के मेंबर को मुंतखब किया है और न वो हल्के में जाता है, न जो उसकी ज़िम्मेदारी है वो पूरी कर रहा है, तो जमात के पास तो फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से उसको निकालने का तरीक़ाकार मौजूद है, जिसको ऊपर से तब्दीली लाने की कहा जाता है। लेकिन बॉटम अप कोई तरीक़ाकार जो है वो हमारे यहाँ नहीं है मौजूद, जिसको रिकॉलिंग कहते हैं। ये सबसे पहले यूनान में, एथेंस में ये शुरू हुआ था, और अब दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में ये निज़ाम मौजूद है। कनाडा में है, मेक्सिको में है, अमेरिका में है, जर्मनी में है। तो ये क्या बात हुई कि जी अगर आपने किसी को मुंतखब किया तो बस जब तक 5 साल पूरे नहीं होंगे उससे जान नहीं छूटेगी।
یہ بالکل ممکن ہے کہ جو ووٹرز ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ کیا ہے اس کی ایک خاص فیصد جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے کہے کہ جی یہ بندہ جو ہے وہ ہمارے کام کا نہیں ہے، اور اگر یہ بات مصدقہ ہو تو آپ اس کی سیٹ خالی کریں اور دوبارہ الیکشن کرائیں، اسے بھی لڑنے دیں اور اس کو بھی پتہ چلے کہ وہ کتنا مقبول ہے۔ لیکن ظاہر ہے اس کا فیصلہ میں نے نہیں کرنا، لیکن یہ ہم بات ایک عمومی تناظر میں کر رہے ہیں کہ اپنی جو جمہوری نظام ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے کوئی بھی چیز جو ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ جب جمہوریت جو ہے وہ ایک نظام ہے عوام کے لیے، عوام نظام کے لیے نہیں ہے، نظام عوام کے لیے ہے۔ یہ جو تعلق ہے اس کو سمجھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اسی طرح سے میڈیا کے حوالے سے آج کل جو ضابطۂ اخلاق کی جو شکایات ہیں، میرے خیال میں جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس سے اتنی شکایات نہیں ہیں، ٹی وی چینل سے اتنی شکایت نہیں ہے، کیونکہ ان کا ایک ریگولیٹر جو ہے وہ موجود ہے، پیمرا، اس سے شکایتیں بھی ہوتی ہیں، کبھی کبھار اس سے کوئی زیادتی بھی ہو جاتی ہے، لیکن عدالتیں موجود ہیں، وہ ایک طرح سے ریلیف دے دیتی ہیں۔ جو سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ ہے ڈیجیٹل فرنٹیئر پر، جس کا کل بھی میں نے لاہور میں ذکر کیا کہ کس طرح سے جو ری جنریٹو آرٹیفیشل انٹیلیجنس، وائس کلوننگ، ڈیپ فیک، پراپیگنڈا، روبو کالز، جو آٹومیٹڈ ٹرول فارمز ہیں، وہ کس طریقے سے الیکشنز کو متاثر کر رہے ہیں۔ اور اب کیونکہ 2 ہفتے کے قریب رہ گیا ہے تو مجھے خدشہ ہے کہ یہ ہوگا کہ جو ڈیجیٹل فرنٹیئر کے اندر وہ قوتیں، وہ چاہے ملک کے اندر سے ہوں یا باہر سے ہوں، جن کے مفاد میں ہے کہ پاکستان میں عدم استحکام ہو، پاکستان کے اندر افراتفری ہو، وہ استعمال کر سکتی ہیں، اور اس کے لیے ہمیں چوکنا رہنا ہوگا۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو، ایف آئی اے کو، اور جو ہمارے ادارے ہیں ان کو چوکنا رہنا ہوگا، بشمول وزارت اطلاعات و نشریات کو، کہ کس طریقے سے ہم اپنی جو ریاست کی جو قوت ہے اس کو قانونی طور پر استعمال کرتے ہوئے ان خطرات کا مقابلہ کریں۔ ابھی میں رستے میں ایک ویلاگر صاحب جو کسی زمانے میں ہماری نوکرشاہی کا حصہ بھی تھے، وہ ان کا ایک ویلاگ میں دیکھ رہا تھا جس میں وہ اس طرح کی مطلب جس کو کہتے ہیں نا گٹے جوڑ کے جھوٹ بولنا، اس طرح سے وہ فرما رہے تھے کہ جی الیکشن کے دن 12:53 اور 25 پر جو ہے وہ ایک فلاں جگہ ایک خون خرابہ ہوگا، اس کے نتیجے میں یہ لاوا ابل پڑے گا، ایک ایسی فینٹیسی قسم کی چیزیں بنا کر۔ اور یہ بدقسمتی سے شام کے جو ویلاگرس ہیں ان کے ہاں سے آپ کو اس طرح کی چیزیں مل رہی ہیں جو بدقسمتی سے بہت خطرناک ہیں۔ اگر آپ کو 2.5 لوگ دیکھ رہے ہیں پھر تو شاید کوئی اتنا بڑا خطرہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ بہت بڑا جھوٹ بولتے ہیں تو اس کے نتیجے میں بہت زیادہ ویورشپ ہوتی ہے تو آپ بڑا خطرہ ہیں۔ تو ان خطرات کو سمجھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور یہ بات ہے۔ شام کے وقت جو سیریس ٹاک شوز ہیں اس میں تو شاید کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ جو ڈائریکٹر نیوز اور کرنٹ افیئرس ہیں وہ خیال رکھتے ہیں کہ توازن کا خیال رکھا جائے، تھوڑی بہت ہر چینل کی ایک سلانٹ ہوتی ہے، کسی نہ کسی طرف جھکا ہوتا ہے، لیکن مجموعی طور پر کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر 11 بجے کے بعد جو محفل لگتی ہے جو بظاہر تو تفریح کے لیے ہوتی ہے، لیکن اگر اس میں آپ جمہوری نظام کا مذاق اڑاتے ہیں، اگر آپ سیاسی جماعتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کے رہنماؤں کا اس طرح سے مذاق اڑاتے ہیں جس سے لوگوں میں حوصلہ شکنی ہو الیکشن میں جانے کے، تو پھر آپ اپنا جو کردار ہے وہ ٹھیک نہیں ادا کر رہے ہیں۔ آپ تفریح کی اجازت ہے، مذاق کی اجازت ہے، کارٹونز کی اجازت ہے، لیکن ہمیں جو ایک قوم کی جو ایک اجتماعی اتفاق رائے ہے کہ یہ ملک اس کے منتخب نمائندے چلائیں گے، اور یہ کہ یہ ملک جو ایک وفاقی پارلیمانی جمہوری نظام ہے اس سے مضبوط ہوگا، وہی اس ملک کو جوڑے ہوئے ہے، اس کو بہتر کرنا ہے، اس کو خراب نہیں کرنا۔ تو یہ وہ باتیں تھیں جو کہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا، اور مجھے یقین ہے کہ بہت سارے لوگ جو یہاں نیچے بیٹھے ہوئے ہیں یا جو مجھے سن رہے ہیں ان کے ساتھ میں نے کام کیا ہوا ہے، اور ہم یہ جو مقصد ہے 8 فروری کا
جمعرات 8 فروری 2024 کا کہ اس ملک میں پرامن طریقے سے انتخابات ہوں، بغیر کسی افراتفری کے ہوں، اور لوگ بڑے پیمانے پہ اپنی پسند کی جماعتوں اور امیدواروں کو ووٹ دیں، اس کو ہم پایہ تکمیل تک پہنچائیں۔ بہت شکریہ۔